جس طرح ساقی صاحب نے فرمایا 10-15 منٹ کا پروگرام باقی ہے اب انہوں نے صاحب نے بہت کام کر لیے میں بھی زیادہ دیر گفتگو نہیں کروں گا صاحب نے کل اپنی گفتگو کو سمیٹ لیا خاموشی سے سنیں نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسول کریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله العظيم وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر في القرآن المجيد في شان حبيبه صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اس آیت کو سننے کے بعد کسی زبان کو بھی خاموش نہیں رہنا چاہیے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کو درود پڑھنا پہلے اس آیت کا معنی سنیں اللہ فرماتا ہے ان اللہ و ملائکتہ بے شک اللہ اور اس کے سارے فرشتے یصلون علی النبی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر درود بھیجتے ہیں آگے ہے یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو صلوا علیہ وسلموا تسلیما کہ تم بھی صلاۃ و سلام بھیجو جس طرح بھیجنے کا حق ہے سب حضرات ایک مرتبہ حضور کی ذات پہ درود شریف پڑھ لیتے ہیں کوئی زبان بھی خاموش نہ رہے بیٹا جن کو آتا ہے وہ ضرور پڑھے میری بات سمجھ آ رہی ہے آپ کو میرے ساتھ مل کے پڑھ رہے ہیں الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا خاتم النبیین الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا سید المرسلین وعلى آلک و اصحابک یا خیر حمد و ثناء کے بعد انتہائی قابل سب احترام جملہ اساتذہ کرام بالخصوص سربراہ ادارہ اور اس چمن کے لہلہاتے پھولوں آج میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی یہ تقریب سعید ہے اس میں بیٹھنا اس کا انتظام کرنا اس میں شامل ہونا بہت بڑی سعادت ہے زمانہ قریب میں ایک بڑے صغیر کے بہت بڑے عالم ہو گزرے ہیں ان کا نام ہے شاہ عبدالحق محدث دہلوی انہوں نے ایک کتاب لکھی اخبار الاخیار اس میں وہ لکھتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتی ہوں کہ رب ذوالجلال میں نے ہندوستان میں بیٹھ کر علم حدیث پڑھایا اور علم حدیث ہندوستان میں انہی کی وجہ سے آیا مدینہ سے وہ آئے تھے حضور کی حدیث پڑھائی سیرت پہ لکھا تاریخ پہ لکھا بہت سارے شاگرد پیدا کیے ساری زندگی میری رب ذوالجلال کی عبادت میں گزری لیکن مجھے اپنی کسی عبادت پہ ناز نہیں ہے ہاں دو کام میری زندگی میں ایسے ہیں جن پہ میں ناز کرتا ہوں ایک تو یہ کہ میں تیرے محبوب کا میلاد مناتا ہوں اور دوسرا جب میلاد مناتا ہوں تو اس کے آخر میں کھڑے ہو کر صلاۃ و سلام پڑھتا ہوں رب ذوالجلال میرے نامہ اعمال میں یہ دو وہ بڑی نیکیاں ہیں جن کو میں روز محشر تیری بارگاہ میں پیش کروں گا اور ان پر مجھے ناز ہے میلاد شریف جس طرح غلام عباس صاحب جو ہمارے سکول کے بہت ہی مایا ناز ٹیچر ہیں ہمارے استاد ہیں یہ سلطان صاحب ویسے ان کا ہر شاگرد یہ سقراط ہے یا بکرات ہے یا افلاطون ہے انہوں نے بہت سارے شاگرد پیدا کیے یہ بھی ان کے افلاطونوں میں ایک افلاطون ہے تو وہ جس طرح یہ فرما رہے تھے کہ میلاد عربی زبان کا لفظ ہے اور میلاد کا معنی ہوتا ہے ولادت پیدا ہونا حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کا ذکر کرنا یہ بھی میلاد ہے اس میں حضور کے خصائل شمائل فضائل بیان کرنا یہ بھی میلاد شریف ہے
تو اس مختصر وقت میں میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم کے میلاد پر جس طرح میرے پیش رو ساتھی صاحب نے پڑھا حضرت حسان کا ایک شعر کہ فرماتے ہیں خلقت مبرا من كل عیب كأنك قد خلقت كما تشاء اس سے پہلے وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي حضرت حسان فرماتے ہیں وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي حسن اس میں تفضیل کا صیغہ ہے ایک ہوتا ہے حسین اور حسین سے بھی جب حسن بڑھ جائے تو پھر احسن کا صیغہ استعمال ہوتا ہے وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي حضور یہ حضرت حسان حضور کے شاعر تھے اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اپنا ممبر بچھا کے ان کو دیتے تھے یہ ممبر پہ کھڑے ہو کے حضور کی تعریفیں کیا کرتے تھے اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ان کے متعلق اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے تھے رب ذوالجلال جب تک میرا حسان میری تعریف کرتا رہے تو اپنے جبریل کی ڈیوٹی لگا ان کے پیچھے کھڑے ہو کر ان کی مدد کرے تو حضرت حسان فرماتے ہیں وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي میری آنکھ نے آپ سے حسین کوئی نہیں دیکھا وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ یا رسول اللہ دنیا میں بہت حسین پیدا ہوئے لیکن آپ سے کوئی جمیل کوئی خوبصورت پیدا نہیں ہوا خلقت مبرا من كل عیب یا رسول اللہ آپ تمام عیوب سے پاک پیدا کیے گئے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مقدسہ حضور کا جسم انور حضور کی ذات اور آپ کی صفات تمام عیوب سے پاک ہیں حضور کی ذات بھی اور آپ کی جملہ صفات بھی ذات کے متعلق تو آتا ہے نا یہ بہت سارے علماء کرام نے لکھا کہ سر یہ آپ کے لیے یہ بہت سے لوگوں کے لیے یہ نئی بات ہوگی حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جب سورج کے دھوپ میں چلتے تھے یا چاند کی روشنی میں چلتے تھے تو عام طور پر ایسا ہوتا ہے کہ انسان چلے تو اس کی روشنی کی جو کرنیں ہیں وہ جسم آگے رکاوٹ بنتا ہے آگے ایک سایہ پیدا ہوتا ہے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے جسم انور کو اللہ تعالیٰ نے اتنا لطیف بنایا تھا کہ کائنات میں اس سے زیادہ کوئی چیز لطیف ہے ہی نہیں انسان کا جو سایہ ہوتا ہے اس کے جسم سے لطیف ہوتا ہے اور اللہ پاک نے حضور سے کوئی چیز لطیف بنائی نہیں اس لیے اللہ نے حضور کا سایہ بھی نہیں بنایا اب حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اگر سورج کے سامنے آتے تو آپ کا جسم کا تاریک سایہ زمین پر نہیں پڑتا ویسے تو آپ کا سایہ ساری کائنات پر ہے لیکن جسم سے جو ایک تاریک سایہ پیدا ہوتا ہے وہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا جسم انور حضور کے جسم انور کا وہ تاریک سایہ پیدا نہیں ہوتا اس کے بھی علماء نے بہت ساری وجہ لکھی ہے ایک وجہ تو یہ لکھی ہے کہ حضور پوری کائنات میں سب سے زیادہ لطیف ہے جسم جو ہوتا ہے یہ کثیف ہوتا ہے اور اس کا سایہ لطیف ہوتا ہے تو حضور سب سے لطیف ہے تو سایہ بھی اس لیے حضور کا نہیں ہے اور ایک وجہ یہ بھی لکھی ہے علامہ سیوطی نے کہ اس میں حضور کا ادب اور حضور کا احترام اور حضور کی شان کو بالا کرنا مقصود تھا کہ حضور جب زمین پر چلتے تو آپ کا سایہ پیدا ہوتا تو اگر سایہ ہوتا تو وہ کسی گندی جگہ پر بھی پڑ سکتا تھا تو اللہ کو یہ گوارا نہیں کہ میرے محبوب کا سایہ کسی گندی جگہ پہ پڑے دوسری وجہ انہوں نے یہ لکھی کہ اللہ کو یہ بھی گوارا نہیں تھا کہ کوئی بدبخت میرے محبوب کے سائے پہ پاؤں دے دے اس لیے اللہ نے اپنے محبوب کا سایہ بھی پیدا نہیں فرمایا تو حضرت حسان فرماتے ہیں خلقت مبرا من كل عیب یا رسول اللہ آپ تمام عیوب سے پاک پیدا کیے گئے ہیں اور آپ کیا یہ تو کہنا آپ کی ذات آپ کی صفات ایک بات کرتا ہوں آپ کی صفات بھی بے مثل ہیں اور اللہ نے آپ کو جو اخلاق حسنہ عطا فرمائے قرآن کریم میں فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ حضور کی پوری زندگی اسوہ حسنہ ہے تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے اس کو اپناؤ اسوہ حسنہ کے بہت سارے عنوان بن سکتے ہیں
شرما حیا ہے معاف کرنا ہے درگزر کرنا ہے کوئی آدمی بدبودار گفتگو کرتا ہے اس سے بھی سر پہ نظر کرے کوئی آپ سے الجھ پڑتا ہے اس کو معاف کر دے والدین کا احترام کرنا ہے یعنی اس کے اتنے حسن اخلاق کے اتنے شعبے ہیں کہ حسن اخلاق پر بھی ہمارے سکون کا ہر بچہ الگ الگ عنوان پہ گفتگو کرنا چاہے تو وہ عنوان ختم نہیں ہوگا یہ تعداد ختم ہو جائے گی اتنے بڑے عنوان ہیں اس میں میں صرف حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے عفو و درگزر کی بات کر کے ایک پیغام دے کے اپنی گفتگو کو سمیٹتا ہوں ویسے تو حضور ہر خلق کا تمام اخلاق کا کعبہ ہے تمام اخلاق آپ کی ذات کے گرد گھومتے ہیں لیکن آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا معاف کر دینا یہ بھی کتب تاریخ اور سیر کی کتابوں میں بڑا نمایاں طور پر یہ بات موجود ہے حضور صلی اللہ تعالیٰ نے استاد ممتاز صاحب صبح کے وقت ایک واقعہ سنا رہے تھے اسی وقت میرے ذہن میں بھی یہ واقعہ آ گیا حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ایک شخص سے ادھار لیا تھا وہ یہودی تھا ابھی وہ معاہدہ باقی تھا کچھ دن باقی تھے یعنی تین دن اس کے باقی تھے وہ شخص آ گیا اور اس نے مطالبہ کیا کہ مجھے میری رقم لوٹاؤ آقا دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے بندے ابھی تو تین دن معاہدے میں باقی ہیں میں تیری رقم لوٹا دوں گا لیکن اس نے سختی کی اور وہ یہاں تک سختی پہ اتر آیا کہ حضور کے گلہ مبارک میں چادر تھی اس نے چادر پکڑ کے کھینچی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ جلال میں آ گئے آپ نے حضرت عمر فاروق کو بھی روکا کہ عمر روک جاؤ تقاضا تو یہ ہے چاہیے تو یہ تھا کہ تم مجھے یہ کہتے کہ اس کا قرض جلدی ادا کرو اور اس سے یہ کہتے کہ بھائی بات نرمی سے کرو ایسے تم نے نہیں ہے نرمی سے لو سختی کرنے کی کیا ضرورت ہے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو معاف کر دیا اس کے آخر میں لکھا ہے کہ جب حضور کے اس اخلاق کو اس یہودی نے دیکھا تو وہ حضور کا درویدہ ہو گیا کلمہ پڑھ کے اسلام میں داخل ہو گیا دیکھنے کو تو یہ ایک واقعہ ہے لیکن اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ کوئی کتنا ہی اکڑ مزاج کیوں آپ سے بات کر رہا ہو کیوں کتنی بدبودار بات کر رہا ہو آپ اس ذاتی طور پر ایک ہے کوئی آپ کی ذات پہ حملہ کرتا ہے تو آپ اس کو معاف کریں یہ سنت رسول ہے دوسری بات کہ کوئی دین کے معاملے میں بات کرتا ہے اللہ رسول کے معاملے میں بات کرتا ہے اور آپ کہیں کہ نہیں ہمارے نبی نے معاف کرنا سکھایا ہے نہیں دین کے معاملے میں ہم کسی کو معاف نہیں کر سکتے وہ سزا کا مستحق ہے تو بیٹا اپنے اندر تحمل برداشت پیدا کرے اللہ پاک ہم سب کو اچھی طبیعت کا انسان بنائے کیونکہ میرا گلا بھی ساتھ چھوڑ رہا ہے تو میں آخر میں یہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک اس میلاد پاک کے سب کے تمام اساتذہ کرام اس سکول کے تمام بچوں پر اپنا فضل و کرم فرمائے ہمیشہ اپنی حفظ و امان میں رکھے اور آپ سب کو اچھا ملک و ملت کا شہری بنائے آمین و آخر دعوانا علیہ وسلم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة يا رب ذوالجلال یہ خالص اکرم تجھے راضی کرنے کے لیے تیرے محبوب کا ذکر کیا اس کو اپنی جگہ قبول کر اس ذکر کو ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنا اور ذریعہ نجات بنا جو چلے گئے سب کے ہاتھ پہ کرم فرما تمام اساتذہ کرام کی نیکی والی زندگی میں برکت پیدا فرما سب کے مالی حالات بہتر فرما جتنے طالب علم موجود ہیں جتنے اسٹوڈنٹ موجود ہیں ان تمام بچوں کو ملک و ملت کا بہترین شہری بنا پاکستان کا وفادار بنا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سچا غلام بنا اور ہم سب کو حضور کے دین پہ چلنا ہمارے لیے سہل اور آسان بنا یا رب ذوالجلال جو ہم مانگ سکے وہ بھی عطا فرما اور جو ہم نہیں
مان سکے اور ہمارے دلوں میں نیک خواہشات ہیں اپنے حبیب حسن کے وہ بھی ہماری خواہشات کو پورا فرما دے آمین آمین وصلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقہ محمد و